नई शुरुआत की इब्तिदा लगती है और वो नई शुरुआत ये हमारी किस्मत में लिखी हुई है। अयूब खान का दौर हो, बदतरीन और इंतहाई बदतरीन जो ज़िया-उल-हक का दौर था, परवेज मुशर्रफ का दौर था, इसमें सिर्फ और सिर्फ अगर कभी शुरुआत की है, कभी अगर किसी ने आवाज उठाई है, तो हम वुकला ने उठाई। हमें जब आवाज उठाई है, ज़िया-उल-हक का दौर जिसको मैं हमेशा एक बहुत बदतरीन और बड़े बुरे अल्फाज में मैं याद करना चाहता हूं, मगर ये मौका नहीं है। उसके दौर में यही लाहौर शहर में उस वक्त आवाज उठाना, उस वक्त ज़िया-उल-हक के खिलाफ बात करना तो बहुत बड़ी बात थी। कोई शख्स अपने घर में बैठ के भी उसके खिलाफ बात करने की सोच नहीं सकता था। हम यही वकील थे, यही काला कोट, यही काली टाई थी। उस जमाने में 3,500 और 4,000 मुकला लाहौर में जमा हुआ, लाहौर हाई कोर्ट के लॉन में जमा हुए, और ज़िया-उल-हक को उसके लाहौर में, उसके दारुल खिलाफा लाहौर में, उसकी आंखों में आंखें डालकर उसके खिलाफ वो तकारीर हुई, वो बातें हुई, वो ख्यालात का इजहार हुआ जो मेरे ख्याल सारी जिंदगी वो नहीं भूला होगा। सारी जमातें खामोश थी। ये हमारा काम नहीं है, हमने कोई टेका उठाया नहीं है। हम तो सिर्फ काला कोट काली टाई लोगों को अदालतों में हम इंसाफ दिलाते हैं। और इस माशरे में और इस दौर में ये पाकिस्तान, ये सिर्फ और सिर्फ जागीरदारों का दौर है। ये जागीरदार चौधरी खान वडेरे और सरदारों का मुल्क है। ये बना उसी के लिए था और आज तक कायम भी उसी के लिए रखा गया। इसमें कोई अवाब और गरीब आदमी की कोई जिंदगी नहीं। उस चौधरी और उस खान और वडेरों और सरदारों के दौर में जहां इस मुल्क के एक एक इंच पर एक एक शख्स पे सुबह और शाम जो जुल्म और सितम होता है, जो बेइंसाफियां होती हैं, उसके खिलाफ सिर्फ और सिर्फ आवाज हमने उठाई। ये सियासी जमातें किस मर्ज की दवा है। कितनी अजीब बात है, कितनी अजीब बात है कि मैं इस मुल्क का एक बहुत ही जबरदस्त पॉलिटिकल एक्टिविस्ट होने के बावजूद, जिसने अपनी लोगों की खिदमत करने का जिसको आप पॉलिटिक्स कह सकते हैं, जिसको आप फर्ज कह सकते हैं, वो बैसियत एक सियासी वर्कर के, सियासी जमात के वर्कर के मैंने शुरू किया। मगर आज 20-25 साल होते हैं, किसी पार्टी से मेरा कोई ताल्लुक नहीं। क्यों? मुझ जैसा आदमी क्यों सियासी जमातों के रोल से, सियासी जमातों के किरदार से मुख्तलिफ होकर आज 25 साल 30 साल से मेरा उनसे कोई ताल्लुक नहीं। इसलिए कि उनका रोल यही है, वो अपने फर्ज पे कभी भी खड़े नहीं हुए, कभी भी अपने फर्ज पे खड़े हुए नहीं हुए। यही सियासी जमातें हैं। जनरल बाजवा कोई खुदा नहीं, आर्मी जनरल कोई खुदा नहीं कि जब वो एक्सटेंशन मांगता है तो आप 10 मिनट में आप उसको उसके मुलाजमत में एक्सटेंशन दें। जब वो एक्सटेंशन मांगता है तो आप पार्लियामेंट में बैठ के 10 मिनट में उसको देते हैं और बाहर आकर मीडिया के सामने, साथियों के सामने आप रोना रोते हैं। क्या ये दोखलापन किस लिए? ये है वो दोखलापन, ये है वो दोखलापन के लिए अहमद कुर्द 25-30 साल से तुम्हारे करीब नहीं गया, तुम्हारे करीब नहीं गया। आज मैं जिंदा हूं, तुम जिंदा नहीं। मैं उबर रहा हूं और तुम डूब रहे हो। आज इस बड़े मजमे में तुम्हारे खिलाफ मैं बात कर रहा हूं।
کیا سیاسی جماعتیں ہیں, کیا سیاسی رہنما, کیا کردار ہے تمہارا؟ پارلیمنٹ کتنی مقدس جگہ ہے, بہت مقدس جگہ ہے, ادھر لا کے صرف آپ نے گونگوں کو بٹھا دیا ہے. آخر گونگے بیٹھے ہیں یا وہ لوگ جو جاہل آدمیوں کی طرح صرف انگوٹھا چاپ ہے اور انگوٹھا لگاتے. یہ ملک ایسے نہیں چلے گا. یہ ملک کسی کے باپ کی جاگیر نہیں ہے. یہ ملک کسی کے باپ کی جاگیر نہیں ہے. یہ ملک ان بلوچوں کا بھی ہے جن کی مسخ شدہ لاشیں آپ صبح شام پھینکتے ہیں. یہ ملک ان پنجاب کے غریب لوگوں کا بھی ہے جو روزی کمانے کے لیے جن کو اس خوبصورت ملک میں روٹی نہیں ملتی. تو یہ ملک پنجاب کے ان غریب لوگوں کا بھی ہے اور بالکل ہے جو تفتان اور مکران کے ساحل سمندر سے روزی کمانے کے لیے جب جاتے ہیں تو ان میں آدھے لوگ واپس اپنے گھروں کو نہیں آتے, وہیں پہ ختم ہو جاتے ہیں. کیوں؟ یہ ملک صرف جنرلز کے لیے بنا ہے, یہ صرف ملک جاگیرداروں کے لیے بنا ہے, ان کے بچوں کے لیے بنا ہے. اور یہ ملک ان سندھیوں کا بھی ہے جس کو آپ اس ملک کے عوام ہی نہیں سمجھتے. اور یہ ملک ان لوگوں کا بھی ہے بہادر اور بہت بہادر پٹھانوں کا ملک, جس کو آپ صرف اگر وہ فوج میں آئے اور ملیشیا میں آئے تو آپ اس کو روزی مہیا کرنے کا موقع دیتے ہیں, نہیں تو خوار در پتر سارے ملک میں پھیلے ہوئے. کیوں؟ اس لیے کہ آپ چاہتے ہیں کہ یہ ملک صرف اور صرف اس طریقے سے چلے جس طریقے سے تم اس کو چلانا چاہتے, مگر نہیں ہوگا ایسے. آج اس ملک میں ہر شخص کو بشمول میرے اور ان سارے ساتھیوں کو خواب دیکھنے کا اور اپنے بچوں کے لیے آرزو ہے اور اچھی زندگی کا خواب دیکھنے کا ہمارا حق ہے. مگر جب آپ خیالات کے اظہار کے لیے نہیں چھوڑتے, جب اس شخص کو جس کو تکلیف پہنچتی ہے, جب جس کے گھر میں رات کو اپنے بچوں کے لیے روٹی نہیں ہوتی, جب وہ چیخنا چاہتا ہے, جب وہ بہرا کے کہنا چاہتا ہے, تو صحافیوں کی صورت میں, میڈیا کی بندش کی صورت میں, دوسری صورتوں میں کسی ساتھ کے ہمسائے کو نہیں پتہ چلتا کہ یہ آدمی بہرا کے جو چیخ رہا ہے, گونج رہا ہے. کیوں آپ نہیں روک سکتے. متی اللہ جان اور حامد میر کو کسی کا باپ بھی نہیں روک سکتا. اس ملک میں ہم وکیل ہر اس شخص کے ساتھ ہیں, ہر اس شخص کے ساتھ ہیں جو باہر نکل کر انقلاب کا نعرہ لگائے گا. ہم کالا کوٹ کالی ٹائی ہم لوگوں کی آواز ہے, ہم لوگوں کی آواز ہے, غریب لوگوں کی آواز ہے, وہ مظلوم لوگوں کی آواز ہے, وہ غریب مسکین لوگوں کی آواز ہے جن کے گھر میں روٹی نہ ہونے کی وجہ سے جو ہے کی آواز ہے. وہ جو سوچتے ہیں ہم باہر آ کر اس آواز, ہم آج اس ملک کے غریب اور مظلوم لوگوں کی آواز کی گونج ہے, ہم گونج ہے. کوئی مائی کا لال اس گونج کو روک سکتا ہے, دبا سکتا
کیا جائے ہم بھی سامنے کھڑے ہیں. اس ملک میں اس انسان کی تاریخ کو آپ اٹھا کر دیکھ لیں. زلزلے آئے لوگ بھول جاتے ہیں. کوئٹے کا زلزلہ لوگ بھول گئے, احمد آباد کا زلزلہ لوگ بھول گئے, جاپان میں زلزلے آتے ہیں اور جتنے بڑے بڑے سانحہ ہوتے ہیں, سونامی ہو, لوگ بھول جاتے ہیں. مگر ایک چیز انسانی تاریخ میں کوئی شخص بھول نہیں سکتا, وہ عوام کا انقلاب ہوتا ہے. اور جب انقلاب ہوتا ہے تو ہر چیز آگے آگے بھاگ رہی ہوتی ہے اور پیچھے پیچھے لوگ ان کا پیچھا کرتے ہیں. آج لوگ انقلاب فرانس, انقلاب روس اور انقلاب ایران کو یاد رکھتے ہیں. ہم خون خرابے کے حامی نہیں ہیں. بہت پرامن لوگ ہیں, بہت پرامن لوگ ہیں. مجھ سے زیادہ پرامن اور انسانی ہمدردی والا بہت کم ہوگا. ہم نہیں چاہتے. مگر جب لوگ نکلتے ہیں تو ہر شخص جب اس کی آنکھوں میں غصہ اترتا ہے تو اس کے پیچھے پھر خون بھی گرتا ہے. تو خون گرنے اس ملک میں نہیں. یوٹیوب پر گوگلی ٹی وی دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی ٹی وی ٹائپ کریں. گوگلی ٹی وی کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے. یوٹیوب پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیو سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے. آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا.